2-3 दिन से थके हो गए, मसाज नहीं मिला। फिर कल परसों कल रात को शादी के बाद पक्का। इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं कामरान शाहिद। इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से हमेशा यही कोशिश रही कि अवाम के जहन में जो कंट्रोवर्सी आए, अवाम के जहन में जो सवाल आए, उसको उठाया जाए। हमें बेशुमार ईमेल मौसूल हुए और लोगों ने कहा कि आप हर टॉपिक पे प्रोग्राम करते हैं, लेकिन जो पाकिस्तानी आर्टिस्ट हिंदुस्तान में जाके काम करते हैं, ख्वाह फिल्मों में हो, ड्रामे में हो, या अब बिग बॉस या बिग ब्रदर के अंदर हो, इसके मुतालिक जो है क्यों प्रोग्राम नहीं किया जा रहा। 2 पॉइंट ऑफ व्यू एटलीस्ट मौजूद है इसके ऊपर व्यूज। कुछ लोग समझते हैं कि ये बहुत गलत चीज है, पाकिस्तान के कल्चर को जो तर्जमानी करता हुआ पाकिस्तान का मुस्लिम माशरा है, जिसकी तर्जमानी करता है पाकिस्तानी कल्चर की, मुस्लिम कल्चर की, उसके बिल्कुल मुनाफी है कि जितना हमारे आर्टिस्ट वहां पे गए, कमरे के अंदर रह रहे हैं और वहां पे हर किस्म के सीन्स शूट हो रहे हैं, रात के, सुबह के, बगलगेरी के, बोसो किनार के, जज्बाती एटसेट्रा। ये हमारे माशरे की ट्रेड्स नहीं है जो हमारे आर्टिस्ट वहां जाके कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू इसके ऊपर क्लियरली ये है कि हर शख्स को राइट हासिल है फ्री मूवमेंट का, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का, और अगर वो पाकिस्तान से बाहर जाके एक प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते हैं तो ये पाकिस्तान के ऑनर को रिलेट करना जो है वो एक नामुनासिब सी बात होगी। और उससे बढ़ के बहुत से लोगों का ये भी पॉइंट ऑफ व्यू है कि पाकिस्तान में इतनी करप्शन हो रही है, तो ये जो काम हो रहा है ये उससे तो कम ही है जो पाकिस्तान में लोग हज से लेकर आगे तक करप्शन करते हैं। ये एक बहुत बड़े इशू है जिसको हम लेकर बैठे हुए पाकिस्तान के कल्चर के तनाजुर में, पाकिस्तान की इमेज के तनाजुर में, और कितनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हमारे पास मौजूद है। हमारे आज की गेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के कुछ फुटेजेस आपको दिखाएंगे उस जगह के जहां से ये सारी कंट्रोवर्सी उभरी। बिग बॉस ये इंडिया का एक प्रोग्राम है जहां पाकिस्तान के 2 आर्टिस्ट जो हैं, अली सलीम साहब जो वापस आ चुके हैं और वीना मलिक साहबा अभी भी वहां मौजूद है, गए हुए हैं। इनके क्लिप्स वैसे भी आप देखते हैं कि इस प्रोग्राम में भी एक्सक्लूसिवली आपको दिखाएंगे, एक पॉइंट ऑफ व्यू लेने की कोशिश करेंगे डिफरेंट लोगों से। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है अली सलीम साहब। आप इनका प्रोग्राम देखते हैं, बेगम नवाज शरीफ के नाम से बहुत मशहूर पाकिस्तान का एक बिल्कुल यूनिक शो है जिसने एक बिल्कुल नए पैटर्न पे जो है वो प्रोग्राम्स को जहद दी। उनको बहुत बहुत वेलकम करते हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। उनके साथ तशरीफ रखती हैं फरजाना बारी साहिबा, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है। उनसे जानने की कोशिश करेंगे ह्यूमन राइट्स की हदें कहां शुरू होकर कहां खत्म हो जाती हैं। इसका हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। आपका बहुत वसी तजर्बा है इस्लामी नजरियाती काउंसिल से लेके हज के इश्यूज तक और रूयत हलाल कमेटी तक। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मुल्तान से। अली सलीम साहब, पहले तो मैं आपसे जान लूं कि ये आइडिया जो लोग क्रिटिसिज्म कर रहे हैं आपके ऊपर वीना मलिक साहिबा पे, उसको आप किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं? जी देखें, अस्सलाम वालेकुम कामरान। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि अल्लाह का शुक्र है मेरे ऊपर अभी तक कोई क्रिटिसिज्म आया नहीं है। मैं जब बॉम्बे से वापस आया हूं, जब से आया हूं पाकिस्तान वापस, मैं जहां भी गया हूं और जितने भी लोगों से मिला हूं और आपकी तरह जितने टेलीविजन प्रोग्राम्स में भी अपीयर हुआ हूं, अल्लाह का शुक्र है मुझे तमाम लोगों ने पाकिस्तान में यही बोला है कि मैंने उनके सर जो है वो फख्र से बुलंद किए, दैट आई कैरिड माई सेल्फ विद डिग्निटी एंड ग्रेस। और मैंने ऐसा कुछ किया नहीं वहां पर उस घर में कि जिसके ऊपर कोई तनकीद यहां पाकिस्तान में की जाती। अलबत्ता जहां तक वीना का ताल्लुक है तो वीना के हवाले से यकीनन बहुत सारी जो हैं बातें वो सुनने को मुझे मेरे कानों तक पहुंची हैं। बहुत सारे लोगों ने मुझसे डायरेक्टली भी इस मामले को लेकर मुझसे डायरेक्टली भी बात करने की कोशिश की है कि जी वीना जिस तरह वो अपने आप को कैरी कर रही हैं तो वो पाकिस्तान का जो इमेज है उसको नुकसान पहुंचा रही है और हमारी नाक जो है उसको शर्म से कटवा दिया है वीना ने, एंड थिंग्स लाइक दैट। तो मैं उसको इस तरह रिस्पॉन्ड करना चाहूंगा इस चीज को कि देखें, बात यह है कि मैं समझता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान जिन मसाइल में घिरा हुआ है और हमारे मुल्क में जितनी ग्रेव इश्यूज हैं, तो इन हालात के अंदर मुझे नहीं लगता कि वीना मलिक का बिग बॉस के अंदर जो उनका एक जो भी उनका एक तरीकाकार है या उनकी जो एक स्ट्रैटेजी है जिससे वो एक गेम है जिसको वो खेल रही हैं, तो आई डोंट थिंक कि वो पाकिस्तानियों के लिए इतनी कोई बड़ी एक इशू होनी चाहिए। बिकॉज आई थिंक दे आर मच बिगर इशूज, बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं हमारे मुल्क में जो रियल इशूज हैं। अच्छा, मैं उसमें तो आऊंगा आपके इशूज पे, लेकिन मुझे एक बात बताइए कि आप वहां पे, आप खुद भी वहां पे रहे, तो वहां का जो माहौल है जिस तरह फ्रीली रात और दिन को शूट किया जा रहा है, आपके ख्याल में वो बिल्कुल मुनासिब बात है पाकिस्तानी आर्टिस्ट के लिए वहां जाके इस तरह के प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना?
دیکھیں بالکل یہ پہلی بات تو یہ کہ اس کو میں آپ کو یہ چیز بالکل واضح کر دوں کہ یہ انڈین شو کا یہ جو کانسیپٹ ہے اوریجنل کانسیپٹ یہ یو کے سے یونائٹڈ کنگڈم سے شروع ہوا تھا. بگ بردر کے نام سے یہ جی بالکل صحیح. انگلینڈ میں چلا کرتا تھا اور اپنے وقت کا یہ سب سے مشہور مقبول پروگرام تھا لندن کے اندر انگلینڈ کے اندر. آپ کو یاد ہوگا کہ شلپا شیٹی جو انڈین بالی ووڈ کی اداکارہ ہیں وہ اس پروگرام میں یو کے بگ بردر میں گئی تھیں تو ان کے خلاف کچھ ریسسٹ کامنٹس آئے تھے جس کے بعد شلپا شیٹی جو ہیں وہ پروگرام کے اندر ونر قرار پائی تھیں اور اس طرح یہ پروگرام بہت مقبول ہوا. پھر انڈیا کی اس کی جو ورژن ہے یہ شروع ہوئی انڈیا میں آج سے 4 سال پہلے. یہ چوتھا سال ہے, چوتھا سیزن ہے اور بگ باس کے نام سے انڈیا میں پروگرام کیا گیا. پروگرام کا کانسیپٹ ہم لوگ سب جانتے ہیں, گھر ہے جس کے اندر 14 لوگوں کو, ایک خاص نمبر آف پیپل کو جو آپ ایک دوسرے کے لیے انجانے ہیں ان کو ایک گھر کے اندر بند کر دیا جاتا ہے اور وہاں پہ ہر جگہ کیمراز لگے ہوئے ہیں. تو 24 گھنٹے آپ شوٹ ہو رہے ہوتے ہیں, آپ سوتے ہوئے بھی آپ کو ریکارڈ کیا جا رہا ہوتا ہے, آپ کو کھاتے ہوئے بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہوتا ہے, حتیٰ کہ وہاں پہ باتھ روم کے اندر بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ کوئی نامناسب سی بات نہیں ہے, مطلب یہ عجیب سی نامناسب نہیں, عجیب سی بات نہیں ویسے لگتی کہ اس طرح کے شو میں پارٹیسپیٹ کرنا؟ بڑا آبجیکٹولی پوچھ رہا ہوں میں اس لیے 3 ہفتے بعد واپس آ گیا. میں بڑا خوش تھا وہاں سے نکلنے کے بعد کیونکہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنا آئی فاؤنڈ اٹ ویری ڈیفیکلٹ کہ میں 24 گھنٹے میرے منہ پہ ہر وقت کیمراز ہوتے تھے تو میں بڑا انکمفرٹیبل ہوتا تھا اس چیز سے کیونکہ میں سمجھتا تھا کہ یہ انویژن آف پرائیویسی ہے, آپ کی کوئی پرائیویسی رہتی نہیں ہے, آپ کی ہر چیز جو ہے. اچھا, اسی نوٹ پہ ذرا میں ایک منٹ, مفتی عبدالقوی صاحب, مفتی صاحب پاکستان کے کلچر, مزاج اور کنسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہوئے ذرا فرمائیے کہ آپ کا کیا ٹیک ہے اس سارے ایشو کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, بحیثیت مسلمان ہونے کے اور بحیثیت انسان ہونے کے, اگر ان دو حیثیتوں کو ہم اپنی نگاہ کے سامنے رکھیں تو اسلام نے بھی ہماری زندگی گزارنے کے لیے اور معاشرتی زندگی کے حوالے سے قوانین مرتب کیے ہیں. اور بحیثیت انسان ہونے کے شرم و حیا, یہ انسانیت کے لیے سب سے بڑا اعزاز ہے. میں حیران اس بات پہ ہو رہا ہوں کہ جہاں ایسا پروگرام جس کے اندر آدمی ایک باتھ روم کی طرف جاتا ہے اور اس یقین کے ساتھ جاتا ہے کہ جناب کیمروں کے ذریعے سے اس کی اس کیفیت کو بھی انسانیت کی طرف دکھایا جا رہا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ ایسے انسان میں اور ایسے گدھے میں کوئی فرق ہو سکتا ہے. ایسے انسان میں اور ایسے جانور میں کوئی فرق ہو سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے بحیثیت انسان ہونے کے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم ہمیں ایک اعزاز عطا فرمایا ہے. شرم ہے, حیا ہے, عفت ہے, عصمت ہے, پاک دامنی ہے, اخلاقی اقدار ہے جو انسانیت کے حسن کی بنیاد ہے. اگر ہم نے اسی طرح زندگی گزارنی ہے جس طرح بیل نے گزارنی ہے, جس طرح گدھے نے گزارنی ہے, جس طرح ان کی زندگی ہے کھانے میں, پینے میں, پیشاب اور پخانہ کرنے میں, تو پھر اللہ نے ہمیں اتنا بڑا اعزاز کیوں عطا فرمایا کہ ہم مسجود ملائکہ بن رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے جا کے ہندوستان کے اندر اس طرح کے پروگرام کیے ہیں یہ دو قومی نظریے کو انہوں نے پسے پلٹ ڈالا ہے. میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحب سے درخواست کروں گا کہ اگر حج کے معاملے کے اندر جناب وہ اس مولوی کو اور سیکٹری کو جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس معاملے کو آ کے حل کریں اور انہوں نے کس طریقے سے حاجی بیچاروں کو لوٹا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ وہاں گئے ہیں ان کو بھی جناب نوٹس لے کے ان کو بھی وہاں بلایا جائے. کیا ان لوگوں کے اندر دینی غیرت نہیں ہے؟ ان لوگوں کے سامنے علی سلیم صاحب رسپونڈ کر دیجیے, پھر میں بریک پہ جا رہا ہوں. لوگوں نے جناب اسلام کے لیے مفتی صاحب ایک منٹ, دی ہے. علی سلیم صاحب کریں گے. پاکستان کے بھی مجرم ہیں, اسلام کے بھی مجرم. رائٹ مولانا ایک منٹ. جی علی سلیم صاحب اس پہ آپ رسپونڈ کر دیجیے, پھر میں بریک پہ جاؤں گا. جی کامران, پہلی بات تو یہ کہ جب ہم گئے تھے انڈیا میں تو وہاں پہ جو ان کی شیو سینا کے نام سے ایک جماعت ہے انہوں نے کچھ اسی قسم کا ریاکشن شو کیا تھا اور انہوں نے وہاں پہ یہ اعتراض اٹھایا تھا کہ ہمارے اتنے مقبول پروگرام کے اندر 2 پاکستانیوں کو کیوں شامل کیا گیا ہے. تو وہاں پہ بھی اسی قسم کا اعتراض بالکل اٹھا اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ایکسٹریمسٹ قسم کی یا جو ایک ہارڈ کور اس قسم کی جو ایک مائنڈ سیٹ ہے یہ دونوں بارڈرز کی دونوں سائڈوں پر ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہر انسان دیکھیں, نہ میں اور نہ وینا ہم لوگ کسی پبلک عہدے پر نہیں بیٹھے. واٹ وی ڈو, جو ہم اپنی ذات کے حوالے سے جو فیصلہ لیں ہمیں ہمارے مذہب اسلام نے ہماری ذات کے حوالے سے جہاں تک ہم کسی اور انسان کو تکلیف نہیں پہنچا رہے, کسی کا حق نہیں مارے, تو وہ میرے اور میرے اللہ کے بیچ میں ہے. اس کا جواب میں نے جا کے اپنے اللہ کو دینا ہے. تو میں نہیں سمجھتا. اور ٹھیک ہے, یہ آپ نے ایک بات, آپ کا رسپانس, وہ پروگرام بالکل مناسب. علی سلیم صاحب آپ کا رسپانس آ گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب کی سوچ ہے وہ شیو سینا یا ایکسٹریمسٹ پہ مبنی سوچ ہے, اور آپ یہ کہیں گے مفتی صاحب ایک منٹ, یہ بریک پہ جانا ہے.
بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کا رسپانس بھی لوں گا. فرزانہ باری صاحبہ سے پوچھوں گا کہ کس حد تک یہ معاملہ اللہ اور اس کے انسان کے درمیان ہوتا ہے, کس حد تک جو ہے آرٹسٹ کلچر کے سفیر ہوتے ہیں ان پہ کچھ اطلاق ہوتا ہے, کچھ نہیں ہوتا. میں اس معاملے میں بالکل آبجیکٹو ہوں اور میں چاہوں گا کہ آبجیکٹو ڈسکشن کی جائے. مفتی صاحب کا بھی رسپانس لیں گے, لیکن ویور جب بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو وہ ایکسکلوسو کلپس دکھائیں گے جو وہاں پر بہت سے لوگوں کے نزدیک پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بن رہے ہیں اور بنتے آ رہے ہیں. وہ کلپس کیا ہیں, ڈسکشن میں واپس آتے ہیں بریک کے بعد. اس پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کرنے سے پہلے ڈسکشن کے بیچ میں جائیں, آپ کو کچھ فوٹیجز دکھاتے ہیں, کچھ کلپس دکھاتے ہیں جو اس وقت ہندوستان میں ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے, پاکستان کے آرٹسٹ کیا کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں. سونے سے ہوگا. You okay? Thank you so much for everything. You're welcome. Thank you. You know what? مجھے یہ بتاؤ کہ کسی بھی بات سے کسی کے کچھ کہنے سے تو یور اینڈ مائنڈ فرینڈشپ کچھ فرق نہیں پڑتا نا. مجھے تو فرق نہیں پڑتا. مجھے بھی نہیں پڑتا. تو اب ٹھیک ہے, گڈ. جل لگا ہے, الگ اسٹائل تھا. 2-3 دن سے تھکے ہوں گے نا, مساج نہیں ملا. پھر کل پرسوں کل رات کو شادی کے بعد پکا. چلو جی. چلو اب سو جائیں گے. 3 سال پرانا